बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए कुरान पाक की ऐसी दो आयत का वजीफा लेकर आए हैं कि अगर आप इन आयत के इस वजीफे को सच्चे दिल के साथ कर लें और इन आयत के वजीफे को अपना मामूल बना लें तो पूरी जिंदगी में ना तो आपको कोई नुकसान पहुंचा सकेगा और ना ही अल्लाह के जानब से आपको तंगदस्ती का सामना होगा। पूरी दुनिया के लोग ये चाहेंगे कि आपको नुकसान पहुंचाएं और पूरी दुनिया के लोग ये चाहेंगे कि आप भूखे मर जाएं। पूरे जहां के लोग मिलकर आपको जलील करना चाहें तो इन आयत की ऐसी बरकत है मेरे भाइयों कि आपको ना तो कोई नुकसान पहुंचा सकेगा और ना ही आपको कोई जलील कर सकेगा और ना ही आपको कोई भूखा मार सकेगा। प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आप सिर्फ इन आयत को 3 मरतबा पढ़ें तो आपके रास्ते की तमाम मुश्किलात इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगी। जिन आयत का ये वजीफा है बहुत ही मुबारक आयत हैं। इन आयत के फजाइल बरकत क्या हैं अहादीस की रोशनी में आपको बताऊंगा और आपने इन आयत के वजीफे को कैसे करना है मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगा। बस आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और गौर और तवज्जो से आखिर तक देखना है। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आज का ये वजीफा जो आपके लिए पेश किया जा रहा है, ये वजीफा सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत का वजीफा है। ये 2 आयत बहुत ही मुबारक और बाबरकत आयत हैं। सैयदना हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे सूरह बकरा की आखिरी आयत अर्श के नीचे खजाने से दी गई हैं। इन जैसी आयत न पहले किसी को मिली हैं और न बाद में किसी को मिलेंगी। एक दूसरी रवायत में सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई तो 3 चीजें दी गई। नंबर 1 5 नमाजें, नंबर 2 सूरह बकरा की आखिरी आयत और नंबर 3 शिरक के सिवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए तमाम गुनाहों की माफी। तो प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आप खुद ही सोच लें कि इन मुबारक आयत का जो वजीफा है वो कैसा बाबरकत होगा। इन आयत के अंदर रहमत का समंदर मौजूद है। इन आयत के अंदर परेशानियों का हल मौजूद है। इन आयत में बड़ी बरकत है। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, इससे पहले कि आपको आज का खास और लाजवाब वजीफे के बारे में बताऊं, आपको एक सच्चा वाकया सुनाते हैं। इन 2 आयत के वजीफे में अल्लाह ताला ने क्या तासीर रखी है और इस वजीफे की ताकत क्या है। याद रहे कि ये वाकया हमारी एक बहन ने हमारे साथ ईमेल के जरिए शेयर किया है और इनकी ये ख्वाहिश है कि इस वजीफे को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया जाए ताकि हर कोई अपने माली मसाइल को इस वजीफे के जरिए अल्लाह तबारक व तआला की जात से हल करवा सके। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, वाकये की जानब बढ़ने से पहले आपसे भी गुजारिश है कि इस कार्य खैर में हिस्सा डालने के लिए हमारी इस वीडियो को अपने तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपने दोस्तों और चाहने वालों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस वजीफे से इस्तेफादा हासिल कर सकें। इसी मेल में हमारी इस बहन ने सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत के वजीफे के बारे में यूं बताया कि मेरे खामद की अमेरिका में अच्छी नौकरी थी, हमारा गुजर बसर बहुत ही अच्छा चल रहा था, मगर अचानक से मेरे शोहर की नौकरी खत्म हो गई और वो पाकिस्तान आ गए। 6-7 माह तो हमारा गुजर बसर चलता रहा जैसा कि हमने कुछ सेविंग कर रखी थी, मगर जब सेविंग भी खत्म हो गई तो नौबत यहाँ तक आ गई कि मैंने अपनी ज्वेलरी को फरोख्त करके घर के अखराजात चलाने शुरू कर दिए। और एक ऐसा लम्हा भी आया कि बच्चों की स्कूलों की फीस देने के लिए भी पास पैसे न थे। एक जॉबलेस इंसान ये फीलिंग्स अच्छी तरह जान सकता है कि जब अखराजात कंट्रोल ना हो रहे हो और नौकरी भी ना हो तो इंसान पर क्या गुजरती है और कितनी परेशानी नाज़िल होती है। इंसान टेंशन और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। वो कहती है कि मैंने यूट्यूब पर काफी वज़ाइफ देखे लेकिन मेरा दिल सूरह बकरा की आखिरी आयत के वजीफे पर अटक गया
اور میں اس ویڈیو کو بار بار دیکھتی اور سنتی رہی اور آخرکار میں نے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات والا عمل کرنا شروع کر دیا۔ مجھے اللہ کی ذات پہ مکمل یقین تھا کہ یہ عمل کرنے سے اللہ میرے لیے اور میری فیملی کے لیے اللہ تعالیٰ ضرور آسانیاں پیدا فرما دیں گے۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے یہ عمل شروع کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ 30 دنوں کے بعد میرے شوہر کو ہمارے گھر کے ایڈریس پر دوبارہ اسی کمپنی کا لیٹر ملا اور انہوں نے دوبارہ اپلائی کیا اور دوبارہ میرے شوہر کی نوکری بحال ہو گئی۔ یقین مانے ہمارے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ شوہر کی نوکری لگ جائے گی۔ ہماری غربت کا وہ لمحہ تھا جس میں ہمیں اپنوں نے بھی چھوڑ ڈالا، انہوں نے بھی ساتھ نہ دیا اور کسی غیر نے بھی ہمارا ساتھ نہ دیا۔ اس وقت ہمیں احساس ہوا کہ دنیا والوں سے نہ مانگو تو وہ خوش ہوتے ہیں اور اگر مانگ لو تو ناراض ہو جاتے ہیں، اور اس کے برعکس ایسی بھی ایک عدالت ہے جو میرے اللہ کی عدالت ہے، جس سے مانگو تو وہ خوش ہوتا ہے اور نہ مانگو تو وہ ناراض ہوتا ہے۔ آئیے ناظرین کرام، اب آپ کو ان 2 آیات کا وظیفہ بھی اسی بہن کی زبانی بتاتے ہیں کہ ان 2 آیات کا وظیفے کا طریقہ کیا ہے۔ اس کا طریقہ بھی اسی بہن کی زبانی ملاحظہ فرمائیے۔ وہ لکھتی ہیں کہ جو بھی بہن بھائی غربت سے 2-4 ہوں، پریشانی نے ان کو گھیر رکھا ہو، ان کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد لگاتار 30 دن سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو 3 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ کے اللہ کے حضور اپنے حالات کی بہتری کے لیے دعا مانگے۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں اگر روزگار کا مسئلہ ہے تو روزگار لگ جائے گا، اور اگر بزنس چلتے چلتے رک گیا تو بزنس اللہ کے حکم سے چل پڑے گا۔ مزید لکھتی ہیں کہ میں نے میرے بچوں اور شوہر نے نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کا عمل کرنا شروع کیا تو 1 مہینہ ہی گزرا تھا کہ اللہ نے پھر ایسا سبب بنا ڈالا کہ ایک دم سے سب کچھ تبدیل ہو کے رہ گیا۔ پھر اللہ نے میرے خاوند کو اسی مقام پہ کھڑا کیا جس مقام پر وہ پہلے تھے۔ الحمدللہ اب اس کا کرم ہے کہ ہم خوشی خوشی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ہم نے ابھی بھی اس عمل کو چھوڑا نہیں بلکہ اس کو ہم نے اپنا معمول بنا رکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا الحمدللہ اس کو بہت فائدہ حاصل ہوا۔ آپ خود بھی اس عمل کو کریں اور اپنے پیاروں کو بھی اس عمل کے بارے میں بتائیں۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، وظیفے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ وظیفے کا مکمل طریقہ ایک بار پھر آپ کے لیے دوبارہ دہرائی دیتے ہیں۔ آپ نے ہر نماز کے بعد سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود شریف کی کوئی قید نہیں بتلائی گئی کہ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے، اس لیے آپ 1، 3، 5 یا 7 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں جیسے آپ کو آسانی ہو۔ اور اس وظیفے کی اہم بات یہ ہے کہ اس وظیفے کو گھر کے ہر فرد نے کرنا ہے۔ کسی ایک فرد کا اس وظیفے کو کر لینا کافی نہیں ہوگا، اس میں گھر کے تمام بالغ افراد شامل ہوں گے۔ بچوں کے لیے اس وظیفے کا کرنا ضروری نہیں ہے، اس لیے یہ خیال رہے کہ گھر کے تمام بالغ افراد نماز کی بھی پابندی کریں اور نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ اس وظیفے کو باقاعدگی کے ساتھ اپنے معمولات میں شامل کریں۔ یقین جانیں کہ آپ کو بھی ایسا ہی فائدہ ہوگا، بلکہ جو بھی آپ اللہ سے مانگیں گے آپ کو وہ ملے گا۔ آپ نے وظیفے کو اللہ کی ذات پہ کامل یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کریں۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔